अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आवां तांजो मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में अॼु ॻाल्हि कंदासीं मिनी बजट जे हवाले सां। इन सां गॾोगॾु मुल्क में महांगाई वधी वई आहे, हुकूमत पेट्रोल जी क़ीमतूं बि वधाए छॾियूं आहिनि। इन सॼी सूरत हाल ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, सियासी सूरत हाल ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु जेके महिमान शख़्सियत अॼु जे प्रोग्राम में असां गॾु मौजूदु आहिनि, सीनियर साहिब एंकर पर्सन साकिब सलीम कुरैशी, इन सां गॾोगॾु तहरीक इंसाफ़ जा मरकज़ी अॻवान आहिनि चौधरी फ़ख़ार साहिब, ऐं PMLN जा बि अॻवान महिरबान साहिब असां सां गॾु ॿई मौजूदु आहिनि, ऐं टियों महिमान असां सां गॾु ऑफिस में मौजूदु आहिनि साकिब सलीम कुरैशी साहिब। अॼु प्रोग्राम में टिनी महिमान सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त छा मुल्क में जेकी महंगाई वधी रही है उनजो जिम्मेवार केरु आहे। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का जो आपने अपना कीमती वक्त दिया मेहरान टीवी को। सबसे पहले मलिक मेहरबान साहब, आपसे क्योंकि मालूम करना चाहूँगा, क्योंकि आप हुकूमत में मौजूद हैं, तो आपके ख्याल में आप लोगों को ये फैसले करने की जरूरत क्यों महसूस हो रही है कि आज पेट्रोल 272 से 70 से ज्यादा हो गया, डॉलर की कीमत बढ़ गई, ये सारी सूरत हाल आपके सामने है, अवाम तो आप पे तनकीद कर रही है अब तो सख्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल मुदस्सिर साहब, आपने जो अभी महंगाई की जो नक्शा खींचा बिल्कुल ऐसे ही है। मुल्क के अंदर बहुत ज्यादा महंगाई और बहुत ज्यादा जो पेट्रोल की हालत देखिए, जब कोई भी हुकूमत जो है वो अपने मुल्क को चला रही होती है तो उसके अंदर उसको बहुत बड़े बड़े करने पड़ते हैं, मुल्क के लिए करने पड़ते हैं। हमने जब ये फैसला किया था, हमने जब हमें ये हुकूमत मिली थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मिली थी, ऐसी के मुल्क को संभालने के लिए हमें ये फैसला करना, हमारे कायद ने उस वक्त भी फैसला लिया था कि हुकूमत जो है उसके पास रिजर्व भी नहीं थे और महंगाई भी उस टाइम बहुत ज्यादा ऊपर जा रही थी। तो उस वक्त मुल्क को संभालने के लिए ये सारे इकदाम किए गए थे। और अब जो है वो महंगाई जो जा रही है, तो ये हमने बिल्कुल आपकी बात बजा है कि जो गरीब है उनके ऊपर ये है, हम जानते हैं, भी जानते हैं, लेकिन इसका और कोई हल नहीं है इस मुल्क को बचाने के लिए। तो मुल्क पाकिस्तान के लिए जो फैसले किए जा रहे हैं वो यही है। अच्छा इफ्तिखार साहब, मलिक साहब तो कह रहे हैं कि आप लोगों की हुकूमतों के फैसले, तहरीक इंसाफ की हुकूमत के फैसले हैं, ये मुश्किल फैसले उनके बकौल करने पड़ रहे हैं, तो आप अपने आप को जिम्मेदार करार दे रहे हैं इस चीज का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, मेरे भाई का भी शुक्रिया और साकिब का भी, कि अहम मौजू के ऊपर आप मेरे व्यूज ले रहे हैं। देखिए, ये जो क्या कहते हैं कि मनगढ़ंत एक ही इनके पास एक सौदा बचा है, और ये कह रहे हैं कि हर जगह, हर मोड़ पे, हर किसी चैनल पे भी इनको सुनो तो हमने मुल्क को बचाने के लिए मुश्किल फैसले किए। अब आप बार बार बताने की बात है कि जब मुल्क 6% तरक्की कर रहा था, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट उसकी बहुत थी, और बहुत सारे मामलात आपको पता है कि लोगों को सहूलतें मिल रही थी, सेहत कार्ड भी थे, और हमारे प्रोग्राम को तो आप, मैं एक ऐसी बात है जो आपको भी पता है, और ये लोग उस वक्त निकले थे महंगाई के खिलाफ, और इतना जुलूस निकाले और बड़ी बड़ी लंबी क्या बात है, वो मरियम साहबा निकली, फिर जनाब फजल रहमान साहब और बिलावल साहब, ये सब लोग महंगाई के लिए निकले। लेकिन जब इनके हाथ में आ गया किसी तरह इम्पोर्टेड हुकूमत, चौधरी साहब, इम्पोर्टेड हुकूमत वाला तो नारा खत्म नहीं हो गया मेरा ख्याल है चौधरी साहब? चौधरी साहब, ये जरा वजाहत कर दें कि इम्पोर्टेड हुकूमत वाला नारा खत्म नहीं हो गया। इमरान खान साहब ने तो कह दिया ना, मेरा ख्याल है एक दो स्टेटमेंट्स में, अमेरिका की डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं थी। अब तो मेरा ख्याल अब इम्पोर्टेड वाला खत्म हो गया होगा। फ्री एंड फेयर इलेक्शन करा दो। अब इलेक्शन की बात की जाती है तो इलेक्शन कराने वाला अदारा कहता है, जिसने काम ये करना होता है वो कहता है मैं करा नहीं सकता। जब किसी को सिक्योरिटी की बात की जाती है तो सिक्योरिटी हम नहीं दे सकते। तो ये 50 साल में आर्टिकल के ऊपर लगना चाहिए।
کہ پاکستان کے الیکشن کمیشن کو کسی بھی صورت میں 90 الیکشن کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. اور یہ جناب علی پھر اسی طرح کرتے ہیں کچھ گورنر صاحب کی طرف بھیج دیتے ہیں. یہ تو سلیم اللہ کلیم اللہ کا گیند ہے کہ ایک کا دوسرے کی طرف. اور باقی انہوں نے کہا میرے بھائی نے کہ یہ اپنا تحریک انصاف کی ذمہ داری ہے. اور آپ بھی سوال یہ پوچھ رہے ہیں, میں آپ کو یہ جواب دینا چاہتا ہوں تو پھر آپ کو پنگا لینے کی کیا ضرورت تھی جب آپ حکومت نہیں چلا سکتے تھے. اصل میں یہ لوگ اپنے جو NRO2 لیا ہے انہوں نے اپنے کیسز ختم کیے ہیں. اور دیا ہے NRO کس نے دیا ہے, کس نے دیا ہے NRO؟ افتخار صاحب کس نے دیا ہے؟ جی افتخار صاحب میں عرض کر رہا ہوں کس نے دیا ہے NRO؟ جا کے بیٹھے ہوئے ہیں, کبھی دبئی کے اشاروں پہ کھڑے ہوتے ہیں اور کیا ہوتا ہے. آپ آج وہ کہتے ہیں جی میں مجھے بلا دیا جائے. تاریخ کب کسی کو بلاتی ہے جناب؟ آپ پاکستان کے ساتھ وہ ظلم کیا, آپ نے پاکستان کے ساتھ وہ کھلواڑ کیے. تو دشمن جب ہمیں کہتے ہیں خدا کی قسم ہمارا, میں عموماً انڈین چینل پہ آتا ہوں تو بات کی جا سکتی ہے. کیا کیا آج آپ نے؟ مشرف کے دور سے بھی زیادہ ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی کیا, ان کی عزت کیا رہ گئی ہے خود کے لیے پاکستان کے ساتھ. ثاقب صاحب سے چودھری صاحب پوچھ رہا ہوں NRO کے حوالے سے ذرا وضاحت کیجیے گا, کیونکہ چودھری صاحب کہہ رہے ہیں NRO ملا. NRO کس نے دیا؟ سب سے پہلے تو میں دونوں معزز مہمان ہمارے دوست بھی ہیں اور بڑے سینئر پولیٹیشینز ہیں, ملک مہربان صاحب, افتخار چودھری صاحب, آپ دونوں کو خوش آمدید. اور یقینی طور پر دونوں نے بڑا زبردست اپنا موقف اور اپنا اسٹینڈ لیا اپنی پارٹیز کے حوالے سے. میں یہاں یہی کہنا چاہوں گا کیونکہ جب ملک مہربان صاحب یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ تحریک انصاف کی حکومت مہنگائی کر کے گئی ہے, تحریک انصاف کی حکومت نے سارے معاملات خراب کیے ہیں, تو وہ یقینی طور پر اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. جب انجینئر افتخار چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی وہ NRO لے کے گئے ہیں اور مسلم لیگ نون ہو, پاکستان پیپلز پارٹی, انہوں نے NRO لیا ہے, تو وہ اپنی پارٹی کا موقف جو ہے وہ اس کا اسٹینڈ کرتے ہیں. لیکن بینگ اے پاکستانی اگر میں بات کروں اور ایز اے جرنلسٹ اگر میں بات کروں تو مجھے یہ کہنے میں یقینی طور پر کوئی قباحت نہیں ہے. اس میں نہ پاکستان مسلم لیگ نون کا قصوروار ہے نہ پاکستان تحریک انصاف کا قصوروار ہے. اس میں قصوروار ہے پاکستان کا وہ ایڈمنسٹریٹو کردار, پاکستان کی وہ بیوروکریسی سسٹم جس نے ان تمام جماعتوں کو تباہ کر دیا ہے, تمام جماعتوں کا استعمال کیا گیا ہے. آپ ماضی میں چلے جائیں, آپ 1965 سے لے کر آج تک پاکستان کے جو حالات ہمیں نظر آئے ہیں اس کی سب سے بڑی اہم ذمہ داری بیوروکریسی کی ہے. آپ نے سوال اٹھایا بار بار NRO کس نے دیا؟ NRO ججز نے دیا. مدثر صاحب NRO کوئی سیاستدان نہیں دے سکتا, NRO عدالتیں دے سکتی ہیں. بات تو وہی ہے, دیکھیں بات تو وہی ہے. یہ استعمال اس کا مطلب یہ ہے نہیں, PTI کی بات میں یہاں نہیں کر رہا ہوں, میں نے آپ کو کہا اور میں اپنے موقف پہ اسٹینڈ کر رہا ہوں. میں نہ نون لیگ کی بات کروں گا نہ PTI کی بات کروں گا, میں بات کروں گا اس وقت جو پاکستان میں حقیقی طور پر ہو رہا ہے. پاکستان میں اگر کوئی سسٹم تباہ کر رہا ہے تو وہ اس ملک کی بیوروکریسی ہے, جو ان تمام سیاسی جماعتوں کی پیداوار ہے, جو ان تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر اپنی ترقیاں کرواتی ہیں, اپنی پروموشنز کرواتے ہیں, اپنے تبادلے کرواتے ہیں, اپنے لیے خزانے بھرتے ہیں اور پھر ان کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا کہ پرویز الہی کے ساتھ بھی آڈیو ہمیں نظر آئی, ہمیں مریم نواز صاحبہ کے ساتھ بھی آڈیوز نظر آئی ہیں کہ جس میں ججز کو یہ پیغامات دیے جا رہے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. تو خدارا اس ملک کی بیوروکریسی کو کنٹرول کرنا ہوگا جب تک سیاستدان کنٹرول نہیں ہوں گے. سر پرویز الہی کی تو آڈیو بھی آ گئی نا, اس سے پہلے مریم نواز کی آڈیو آئی ہوئی ہے, اس سے پہلے ثاقب نثار صاحب کی آڈیو. مطلب کس کی آڈیو؟ وہی آڈیو جو ثاقب نثار صاحب کے خلاف استعمال ہوئی, جس میں کہا گیا کہ جی وہ مسلم لیگ نون کا استعمال اس میں کیا جا رہا تھا. پھر جج ارشد آپ کے سامنے مارا گیا, اس کے بارے میں بھی کہا گیا. میں کسی کا نام لینا نہیں چاہتا, میں اس لیے آپ کی بات کہہ رہا ہوں, ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, کیونکہ جب ہم باہر جاتے ہیں نا عدالتوں میں, اداروں میں رپورٹنگ کے لیے, نظر آتا ہے وہاں کس کے ٹاؤٹ گھوم رہے ہیں. وہ سارے وہی بیوروکریٹ ہیں جو کرپٹ افسران ہیں, وہ چاہے نواز شریف کے بلو آئیڈ بوائے ہوں یا پھر عمران خان کے. اس ملک کی بیوروکریسی کو تبدیل ہونا پڑے گا. یہ مطلب بریک ہاں کو میرے گال بندی سے